الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم معزز ناظرین گرامی بچے کے تربیت کے جو بہترین وسائل ہیں ان میں سے نگرانی اس موضوع پر کچھ مثالیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سیرت طیبہ سے پہلے گزر چکی ہیں اس پر ہم نے آپ کے ساتھ کچھ باتیں کی آج کے اس پروگرام میں اس کی چند مثالیں اور پیش کرتے ہیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امت کے جو افراد ہیں ان کے نفسیاتی جو حقوق ہیں اس کی بھی نگرانی فرماتے تھے صحت کے جو حقوق ہیں ان کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ طور پر نگرانی فرماتے تھے اور اس پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت گہری نظر ہوتی تھی کہ میری امت کے کسی فرد کے نفسیاتی مسائل میں کوئی خلل نہ ہو اسی طرح صحت میں کوئی خلل واقع نہ ہو اس حوالے سے کئی روایات ہمیں صحاح ستہ میں ملتی ہیں بخاری میں ایک روایت ہے حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کی خود ایک اپنی جو نا روایت موجود ہے جو ان کے ساتھ پیش آیا ہے مبتلا بھی ہی اس کے حضرت نعمان ابن بشیر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے والد محترم مجھ سے بہت خوش ہوئے کسی کام پر اور انہوں نے مجھے تحفتاً ایک غلام دیا ایک غلام مجھے دیا ہم کئی بہن بھائی تھے تو مجھے خصوصی طور پر ایک غلام ہدیے کے طور پر دیا کہ یہ غلام میرے طرف سے آپ کو ہدیہ ہے یہ آپ کے کام کرے گا آپ کے لیے کما کے دے گا اور آپ کے ہاتھ بٹائے گا کہتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ میرے والد محترم نے یہ کیا کہ کہنے لگے چل میرے ساتھ حضور کے مجلس میں جاتے ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی میں اس چیز کی خبر دے دیتا ہوں تاکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم میرے اس معاملے پر گواہ ہوں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب حاضر ہوتے ہیں حضرت نعمان ابن بشیر کہتے ہیں کہ میرے والد محترم نے بڑی خوشی سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ بات پیش کی کہ آج میں نے اپنے بیٹے نعمان کو ایک عمدہ غلام ہدیے کے طور پر دیا ہے اور میں یہ چاہ رہا تھا یا رسول اللہ کہ میں نے یہ جو معاملہ اپنے بچے کے حق میں کیا ہے اس میں آپ بھی کیا رہیں گواہ ہیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو حضرت بشیر سے فرمایا کہ نعمان کے علاوہ آپ کے دیگر جو بچے ہیں ان کو اس موقع پر آپ نے کیا دیا انہوں نے کہا میں نے تو ان کو کچھ بھی نہیں دیا صرف نعمان کو ایک غلام ہدیہ کے طور پر دیا تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے اور میں اس پر گواہ نہیں بن سکتا کیونکہ یہ چیز عدل و انصاف کے خلاف ہے کہ آپ ایک بچے کو ترجیح دیتے ہوئے اس کو کچھ دیتے ہیں اور دوسرے بچوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں اب دیکھیں یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز خصوصی طور پر سکھائی وہ یہ ہے
कि बचपने के जमाने में जब बहन भाई होते हैं, एक साथ रहते हैं, तो हर एक के जज्बात होते हैं और वालिदैन के साथ हर एक का ताल्लुक यकसा होता है और हर एक अपने वालिदैन से यकसा जो ताल्लुक है उसी तरह यकसा जो है ना वो बर्ताव का क्या रखते हैं, नजरिया रखते हैं कि वालिद अगर नौमान के साथ जो बर्ताव करता है वो बर्ताव मेरे साथ भी होने चाहिए। अब ऐसे मौके पर जब वालिद किसी एक बच्चे को तरजीह देता है तो उससे दूसरे बच्चों के जो जज्बात होते हैं उसको ठेस पहुंचती है और यहीं से एक चीज आपने अपने बच्चों के जहन में डाल दी कि हमारे वालिदैन जो है वो अपने बच्चों में फर्क करते हैं और एक दूसरे पर तरजीह देते हैं। जब ये चीज इस छोटे से जहन में बैठ जाती है तो जिनके हक तलफी हुई होती है या जिनको इम्तियाज न दिया गया, जिनको जिनके साथ मसावात न हुआ, तो उनके जहन में बचपन से वालिदैन की नफरत बैठ जाती है एक, और दूसरे इसके साथ साथ ये है कि वालिदैन के हाथों जो ना इंसाफी हुई है वो ना इंसाफी उनके जहन में बैठ जाती है और एक तरह का जुल्म का तसव्वुर उनके जहन में बैठ जाता है। और जब इस जहन के साथ बच्चा बड़ा होता है तो बताइए कि उसका रवैया भी यही होगा कि जिस बच्चे ने अपने वालिदैन के हाथों एहसानात उठाए होते हैं, जिसने मोहब्बत पाई होती है, तो वो कुछ ना कुछ कदर करेगा अपने वालिदैन की। और जिन बच्चों के बचपन में इस्तेहसाल हुआ है तो वो जब बड़े होंगे तो अपने वालिदैन की तरफ तवज्जो नहीं देते और वो वालिदैन के हुकूक के इस्तेहसाल करते। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत बशीर को यही बात समझाई कि अपने बच्चों का इस्तेहसाल ना करो, कल तुम्हारे हुकूक का इस्तेहसाल होगा। देखें ये एक नफसियाती चीज थी कि जिसका वाकायदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको देखा उस मामले को तो फौरन उसके ऊपर तनब्बुह फरमाया हजरत बशीर को कि ये अदल इंसाफ के खिलाफ है और फरमाया कि वो हदिया अपना वापस ले लो। चुनाचे हजरत नौमान कहते हैं कि मेरे वालिद मुहतरम ने वो हदिया मुझसे वापस ले लिया और फरमाया फिर बाद में एक मौका ऐसे आया कि उस पर मेरे वालिद मुहतरम ने जितनी अपनी औलाद थी उन सबको कुछ न कुछ दिया। तो मसावात का एक जहन बनाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और हजरत बशीर के देखिए इस अमल की बाकायदा तौर पर निगरानी की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मत की जो अफराद है उनकी सेहत के भी नजर रखते थे उस पर भी और उसकी जो उसूल है वो बताया करते थे। रिवायत में आता है कहते हैं कि एक मरतबा हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक सहाबी पानी पी रहे थे, वो छोटे सहाबी थे। आपने देखा कि उन्होंने गिलास लिया और एक ही सांस के अंदर पानी पी लिया तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊंट के तरह एक सांस में सारा पानी न खींचो और फरमाया ये सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। फरमाया अगर पानी पीना हो तो दो तीन घूंट यानी दो तीन सांसों में पानी पिया करो। अब ये क्या देखें हिफ्जान सेहत के उसूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि इंसान अचानक जो होता है जब ज्यादा प्यास लगी होती है और पानी की मकदार ज्यादा हो पीना शुरू हो जाता हो तो आपने देखा होगा कि बाद मरतबा पानी जो है गले में अटक जाता है, नाक से निकल जाता है और बाद मरतबा ये इंसान के हलाकत का बायस बन जाता है। तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर पीना हो तो दो या तीन सांस लेके पियो ताकि गले में कोई खराश ना आए और कोई रग फट ना जाए। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब भी पानी पीना हो तो पानी को पहले देख लो। अब ये हुक्म क्यों है? मुमकिन हो सकता है कि पानी के अंदर कोई कीड़ा हो और वो कीड़ा जो है बगैर देख के पियेंगे तो अंदर चला जाएगा और जाके मैदे में बैठ जाएगा, फिर मैदे को जो है ना वो जख्मी कर देगा और ये चीज क्या है
ہلاکت کا باعث بن سکتی ہے. اور کئی مرتبہ اس طرح ہوا کہ لوگ بغیر دیکھے ہوئے پانی پی لیتے ہیں اور کوئی موذی کیڑا اندر چلا جاتا ہے اور جا کے جو ہے نا پھر آنتوں تک پہنچ جاتا ہے اور وہ آنتوں کو توڑ دیتا ہے, اور آنتوں کے ٹوٹنے کی وجہ سے کئی لوگوں کی ڈیتھ ہوئی. ابن جوزی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس طرح کے بے شمار واقعات لکھے ہیں کتاب الازکیہ میں کہ بن دیکھے پانی پیا اور پانی کے اندر کوئی موذی جانور اندر چلا گیا اور اس نے اندر کی باڑی اندر کی جو چیز ہے ان کو ختم کر دیا, کاٹ گیا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو حکم ہے کہ اپنے بچوں کو جب شام کو سلاؤ تو ان کو یہ بات سکھاؤ کہ بھائی دائیں کروٹ لے کر سوئیں. اب یہ بھی کیا ہے اصول حفظان صحت کا کہ انسان جب دائیں کروٹ پہ سوتا ہے تو دل اوپر کی طرف رہتا ہے اور اس پر بوجھ نہیں پڑتا ہے, اس پر جب بوجھ نہیں پڑتا ہے تو وہ اپنا عمل صحیح کرتا ہے اور اس کی وجہ سے بیماری نہیں ہوتی ہے. لیکن جب بائیں کروٹ پر بچہ سوتا ہے تو اس پہ دل دبتا ہے اور اس کی وجہ سے صحت کے اندر خرابی پیدا ہو جاتی ہے. اب عام طور پر تو ہم اس کو لیتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ پانی جو ہے تین سانس میں پینا ہے اور سوتے ہوئے دائیں کروٹ پہ سونا ہے. لیکن جب اس کے فلسفے کو آپ دیکھیں پیچھے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم کیوں فرمایا تو تب جا کے معلوم ہوتا ہے کہ آن رسول اللہ علیہ وسلم اپنے امت کے صحت کی بھی نگرانی کرتے تھے اور صحت اور تندرستی کے اصول آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو ایک ارشاد ملتا ہے روایت کے اندر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پانی بیٹھ کے پیا کرو, کھڑے ہو کے نہ پیو جب تک کہ کوئی مجبوری نہ ہو. مجبوری کا مطلب یہ ہے کہ جگہ گندی ہے, بیٹھنے کے وہاں موقع ہی نہیں ہے یا رش اتنا ہے کہ بیٹھا نہیں جا سکتا ہے, وہ تو ایک الگ بات ہے. لیکن فرمایا کہ اپنا معمول پانی بیٹھ کے پینے کے وہاں. اب ظاہر میں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کے پیا کرتے تھے, لیکن جب اس کے فلسفے کو دیکھو تو معلوم کیا ہوتا ہے کہ کھڑے ہو کے جب انسان پانی پیتا ہے تو اس کی وجہ سے آنتوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے, معدے کو نقصان پہنچ سکتا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ اور اس میں کیا ہو جاتے ہیں آنتیں مجتمع ہو جاتی ہیں اور پانی اس میں جمع ہو جاتا ہے, اور اگر تیزی کے ساتھ اس سے پانی جائے گا کھڑے ہو پیتے ہوئے تو جاتے ہوئے اس تیزی کی وجہ سے پاور کی وجہ سے بہاؤ کے پاور کی وجہ سے کوئی رگ پھٹ سکتی ہے, آنتیں ٹوٹ سکتی ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امت کی ایک ایک چیز کی نگرانی فرمایا کرتے تھے, نفسیاتی مسائل کی نگرانی, اس پر نظر رکھنا, صحت پر جو ہے نظر رکھنا. تو یہی ہمیں سکھایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اپنے بچوں کے نفسیاتی جو چیزیں ہیں ان پر باقاعدہ والدین کی نظر ہونی چاہیے, اساتذہ کی نظر ہونی چاہیے, مربی کی نظر ہونی چاہیے کہ میں کوئی کام ایسا نہ کروں کہ میرے جو شاگرد ہیں میری جو اولاد ہیں ان کے آپس میں ان کو لڑانے کا باعث نہ بن جائے, ان کے بیچ میں نزاع کا کوئی باعث نہ بن جائے, اور میں کوئی ایسی چیز نہ کروں کہ مجھے دیکھ کے جب یہ کرنے لگ جائیں گے تو اس کی وجہ سے ان کی صحت خراب ہو جائے. اب دیکھیں والدین اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں سگریٹ پی رہا ہے یا دوسرے کوئی چیز کر رہا ہے تو بچہ جو ہے نا اسی کو ذہن میں رکھتا ہے اور کل اسی کو اپنا لیتا ہے. اب باپ نے تو اپنی صحت برباد کر دی لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچوں کے صحت کے بربادی کے نعملی نمونہ سامنے چھوڑ کے چلے گئے. تو ان چیزوں کے بہت زیادہ نظر رکھنے کی ضرورت ہے اور ان چیزوں کو عملی طور پر ترک کرنے کی ضرورت ہے کہ جو بچہ بچپن میں دیکھے اور اس کو اپنائے, جس کی وجہ سے اس کی عقل خراب ہو سکتی ہے, اس کا نفس خراب ہو سکتا ہے اور اس کی صحت خراب ہو سکتی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.